अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मस्जिद मुबारक इस्लामाबाद से इस वक्त मैं 135 मील दूर वेल्स के खूबसूरत शहर कार्डिफ में मौजूद हूँ। कार्डिफ अपने किलों, अपनी सरसब्ज़ वादियों, पहाड़ों की वजह से मशहूर है। हमारे साथ इस वक्त शेख लतीफ़ अहमद साहिब, नुमाइंदा अल फजल। वेलकम। क्रॉइसो, जज़ाकल्लाह। क्रॉइसो वेल्श जुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है वेलकम। हम आपको खुशामदीद कहते हैं। जज़ाकल्लाह शेख अस्सलाम साहिब। वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज शेख साहिब से हम इंशाल्लाह कार्डिफ में, वेल्स में जमात अहमदिया की पहली बाकायदा मस्जिद तामीर की गई है, उस सिलसिले में हम तारुफ हासिल करेंगे। इस वीडियो का आगाज़ जो है हम उन मुकामात से शुरू करेंगे जो इस मस्जिद से पहले जमात के प्रोग्राम जहाँ होते रहे हैं, ठीक है, और जो रीजन के ज़ेर इस्तेमाल रही है, रीजन के प्रोग्राम होते रहे हैं। पहला जो मुकाम है सेंट पेंट बाख में जी, वो हम वहाँ से आगाज़ करेंगे। वो एक चर्च था। वो एक चर्च था जिसका हॉल हम किराए पर लेते रहे हैं, ठीक है। और 2003 से हमने वहाँ से उसका आगाज़ किया था। वेल्स इंग्लैंड के जनूब में वाक़या है, जनूब में जिसकी आबादी तकरीबन 31 लाख 3 मिलियन 3 मिलियन के करीब है, और यहाँ पे वेल्स में तकरीबन 2.2% जो है 2.2% मुसलमानों की आबादी मौजूद तो है। चलें जमात का तारुफ भी लेते हैं, तारीख भी हासिल करते हैं। हाँ शेख जी, साहब, आपको हम लेके चलते हैं और उन मुकामात यहाँ की से तरफ मस्जिद लेके कितनी चलते हैं। दूर है शेख साहब? बैतुल हाँ जी। रहीम मस्जिद यहाँ से 1.5 से 2 माइल के फासले पर है। परफेक्ट। तो ये इस वक्त हम बिल्कुल कार्डिफ शहर के मरकज में खड़े हैं। हमें थोड़ा सा कार्डिफ के बारे में बताते चलें, वेल्स के बारे में। वेल्स किन चीजों की वजह से मशहूर है? वेल्स में जैसा आपने ये देखा, ये कासल्स हैं, किले हैं, और ये सबसे ज्यादा जिस वजह से मशहूर है, यहाँ पे बीचेस हैं। अच्छा, बीचेस मौजूद हैं यहाँ पे, और साहिली इलाके हैं, पहाड़ हैं, खूबसूरत वादियां हैं। यहाँ पे तो सुना मैंने 600 किले हैं, और इसे लैंड ऑफ कैसल्स भी कहा जाता है। हाँ किलों जी, की बिल्कुल, सरजमीन बिल्कुल कहा और जाता ये बड़े है। प्राउड हैं अपने झंडे पे भी, अपनी अपने कदीम झंडे पे भी। जुबान यहाँ पे 2 भी। सरकारी जुबानें बोली जाती हैं, अच्छा, जिसमें एक तो वेल्श अपनी जुबान है, इनकी वेल्श अच्छा। जुबान है, और दूसरी इंग्लिश जुबान है, ठीक है। यानी वेल्श और अंग्रेजी। लेकिन यहाँ जो भी साइन बोर्ड देखेंगे वो दोनों जुबानों में उसका शाया होना लाजमी है। अच्छा, ये यहाँ पे पाबंदी है। चलें अपने हर सफर साइन का बोर्ड आगाज में- करते हैं। हाँ जी, बिल्कुल। चर्च का नाम आपने क्या बताया था शेख साहब? पेंट बाख, आए जी, पेंट बॉक्स चलते हैं। वो इलाके का नाम है, अच्छा, और सेंट थॉमस चर्च का नाम है। सेंट थॉमस चर्च। सेंट थॉमस चर्च का नाम है। पेंट ठीक बाख जो है वो सड़क का नाम है जिसपे वो चर्च वाक़या है। लंदन से कितना टाइम लग जाता है और कितनी दूर है ये? ये जैसा आपने बताया कि इस्लामाबाद से मुबारक मस्जिद से 135 माइल के 135 फासले पर है, तो ये तकरीबन 2.5-3 घंटे अगर आप बगैर रुके हुए जी, किसी सर्विसेज पे स्टे के बगैर आए जी, तो आपको 2.5-3 घंटे लगते हैं। परफेक्ट। चलें हाँ, अपने सफर तो हम अपने सफर का आगाज करते हैं, आपको और जिस तरह शेख साहब ने कहा कि उन तमाम मकामात पे लेके जाते हैं जो जमात के ज़ेर इस्तेमाल रही, नमाजों के लिए, मीटिंग्स के लिए, तो रीजन शेख के साहब, प्रोग्रामों के लिए, रीजन के प्रोग्रामों के लिए सेंट बॉक्स चलते हैं। मेरे इफ्तिखार अहमद साहब है, अच्छा, माशाल्लाह। मकामी नासिर हैं अच्छा, इस कार्डिफ जमात के। हम वेल्स के इस खूबसूरत इलाके में मौजूद हैं, इस शहर का नाम कार्डिफ है, और इस इलाके का नाम जो है रबाइना है। ये पेंट बाख रोड कहलाता है। अच्छा, और ये सेंट थॉमस चर्च है, लेकिन हम इसको हमेशा से ही पेंट बाख हॉल का नाम देते रहे हैं, और वही हम अपने प्रोग्रामों में भी इस्तेमाल करते रहे हैं। ये 2003 से जवाद साहब, इसको देखकर मेरी बड़ी यादें ताज़ा हो गई हैं। देख रहा हूँ आप इमोशनल भी हाँ हो रहे जी, हैं। बहुत ज़्यादा, हाँ, क्योंकि उसकी वजह ये है कि 2003 में मैं और मेरी फैमिली जो है खुद हम स्वानजी शिफ्ट हुए थे। 2003 में ही इफ्तिखार साहब भी यहाँ कार्डिफ आए थे। नए पाकिस्तान से हैं। हाँ जी, 2003 से पहले जो है ना तो हमारे रीजन के पास कोई मुस्तकिल जगह मौजूद थी, ना मकामी जमात के पास कोई ऐसी मुस्तकिल जगह मौजूद थी मस्जिद या कोई जमाती ऐसी जगह एक्टिविटीज के लिए, या कोई ऐसा हॉल भी नहीं था कि जिसमें हम इकट्ठे होकर सारे एक रीजन का या एक मकामी जमात का प्रोग्राम कर सकें। लेकिन ये वो हाल है कि 2003 में इसको हमने बाकायदा तौर पे अपना एक मुस्तकिल जो है वो घर बना ठिकाना लिया। बनाया, और इसमें फिर वो नमाजें भी शुरू हुई, जुमा भी शुरू हुआ, और उसके अलावा फिर भी पढ़ी हैं, ईदें तरावियां भी पढ़ी हैं, हाँ, इफ्तारियां भी की हैं। 2014 में जब हमने जमात की अपनी ज़मीन ले ली एक मस्जिद के लिए, जी, तो उसके बाद फिर इसके ऊपर इन्हिसार जो है वो हमारा ख़त्म हो गया। तो 2003 से और 2014 तक, तो 11 साल
اس میں بڑے تاریخی پروگرام ہوئے، جی جی اس میں پیس کانفرنسز بھی ہوئی ہیں، اچھا اور اس میں ہمارے پروگراموں میں ایم پیز بھی آئے ہیں، میئرز بھی آئے ہیں۔ تو یہ ویسے آپ کو بتا دوں کہ یہ ساتھ رہائشی گھر میں یہ لوگ رہ رہے ہیں، انہی آبادی کے بیچوں بیچ یہ جگہ موجود ہے جہاں پہ تقریباً 10-11 سال آپ نے کہا شروع کے 11 سال یہاں پہ ماشاءاللہ جماعت کی ایکٹیویٹی مرکز ایک بنا ہوتا ہے یہاں یہ پہ بھی ایک ہمارے لیے ایک تاریخی مقام ہو بالکل گیا تھا نا، بالکل بالکل کہ یہ جی پہلا ہمارا تھا یہ پہلا باقاعدہ، ہمارا اور اس کے بعد باقاعدہ، کہاں پہ موو ہوئے ہم؟ اس کے بعد ہم گبالفا کی طرف گئے، گبالفا کی طرف، اور وہ یہاں سے کتنی دور ہے؟ سینٹ میلنز ہب بھی ہم نے پھر استعمال کیا، وہ اچھا یہاں اچھا، سے تقریباً 6-7 مائل سینٹ کے قریب، میلن جو ہے 7 سے 8 میل ہے، اور اور گبالفا جو ہے وہ اباؤٹ 2 miles ہے۔ اور یہاں سے مسجد کتنی دور ہے؟ مسجد اباؤٹ 5 to 6 miles ہے۔ سٹی سینٹر یہاں سے کتنی دور ہے؟ مین بازار؟ مین بازار جو سٹی ٹاؤن سینٹر ہے جدھر کیسل بھی ہے، جی سارا جی جو ہمارا کارڈف ٹاؤن سینٹر ہے وہ اباؤٹ 3 miles ہے یہاں سے۔ 3 miles۔ بہت چلیں جی پھر پینٹ چلتے باغ ہیں، کی طرف چلتے ہیں، نہیں گبالفا گبالفا کی طرف، ہاں گبالفا کی طرف چلتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آئیے۔ السلام علیکم، ابھی ہم گبالفا کے علاقے میں موجود ہیں اور یہ ہماری عقب میں ایک چرچ ہے۔ تو شیخ صاحب آپ ہمیں اس چرچ کے بارے میں بتائیں، اس علاقے کے بارے میں بتائیں، یہاں کی کیپیسٹی کے بارے میں بتائیں۔ بیسیکلی جواز صاحب یہ وہ دوسرا مقام ہے کارڈف شہر کا جی کہ جو علاقے کا نام ہے وہ گبالفا ہے، اچھا، اور گبالفا کا یہ لیڈی آف لارڈز چرچ ہے، جس کا ہال جو ہے وہ یہاں مقامی طور پہ جماعتی پروگراموں کے لیے یوز ہوتا رہا ہے، استعمال ہوتا رہا ہے۔ اور باقی افتخار صاحب تھوڑی سی تفصیل اس کی بتائیں گے۔ یہ ہم 2000 جب تک ہم نے مسجد کی جگہ نہیں خریدی تھی، 2012 سے 13 کے سے پہلے تک یہ ہم یوز کرتے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، کیونکہ جب سے میں یہاں اس کو دیکھ رہا ہوں، اس ہال میں ہم آتے رہے ہیں، اور ریجن کے بھی احباب اس میں آتے رہے، اس میں میٹنگز وغیرہ ہوتی رہی ہیں ریجنل سطح پہ، اور خدام کے چھوٹے موٹے جو پروگرام تھے وہ اس میں ہوتے رہے۔ تو شیخ صاحب تو اس کے بعد پھر آپ کہاں موو ہوئے، کون سے ہالز آپ نے بک کرنا شروع کیے؟ یہ اس مقام کے بعد، اس جگہ کے بعد جو ہے، جب ہمیں بہت زیادہ وہ تشنگی محسوس ہوئی کہ جگہ کی قلت بہت زیادہ ہے اور افراد کی تعداد جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، جی تو 2012 میں پھر ہم نے ساتھ ہی ایک سینٹ میلنز ہب ایک جگہ ہے جہاں اس کے بعد ابھی ہم جی جائیں گے، وہ جگہ ہم نے پھر استعمال کرنا شروع کر دی، وہ ہم نے رینٹ پہ لینا شروع کر دی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ مسجد کے حوالے سے وہ بھی اس کی ضرورت کا بڑی شدت سے احساس ہوتا رہا کہ ہماری اپنی کوئی جگہ جو ہے وہ ہونی چاہیے۔ اور اپریل 2014 میں پھر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ جو ہے وہ ہم نے مسجد کی جگہ وہ وہاں اللہ تعالیٰ نے ہمیں خریدنے کی توفیق عطا کر دی۔ ابھی سینٹ میلن کمیونٹی سینٹر چلتے ہیں؟ ہاں بالکل، اب مسجد چلتے ہم ہیں؟ چلتے ہیں۔ جواز صاحب ابھی ہم وہ گبالفا چرچ کے پاس تھے، ہال جی کے پاس، یہ بالکل ساتھ ہی ملحقہ علاقہ ہے خلینڈ آف نارتھ، اچھا، اور خلینڈ آف نارتھ کا یہ ہب ہے، یہ بھی ایک ہال ہے جو ہم رینٹ آؤٹ کرتے ہیں یہاں پہ۔ یہ اس وقت اس وقت بھی ہم یہاں پہ مغرب و عشاء کی نمازیں یہاں مقامی جماعت جو ہے وہ پڑھتی ہے، پلس اور تراویاں بھی ہم نے 2 سال جو ہے 23 میں اور 24 میں یہاں پہ بھی ہم 23-24 میں 23-24 میں۔ کتنی ہے کیپیسٹی ادھر کتنی ہے؟ اب اس صاحب کی بہت تھوڑی کیپیسٹی ہے، اباؤٹ لائک 40 سے 50 لوگ۔ کارڈف کے سارے لوگ یہاں پہ آتے ہیں؟ سارے آ ہی نہیں سکتے، سارے اس میں آ نہیں کیونکہ سکتے، اس میں لیکن کیپیسٹی صرف بہت تھوڑی، 40-50 کی ہے، 40-50 تو یہاں کے ارد قریبی گرد لوگوں کتنے کے لیے علاقے، آپ نے یہ قریب سہولت قریب رکھی کے ہے۔ لوگ ارد گرد کتنی فیملیز یہاں پہ ہوں گی؟ یہاں پہ جو ہے 5 سے 6 فیملیز اراؤنڈ جو 3 سے 4 مائلز کے ریڈیس میں ہیں، تو تو ان مغرب عشاء کے لیے مغرب عشاء مغرب کی عشاء کے نماز لیے۔ کے لیے، اور تو باقی علاقے اپنے اپنے قریب جو ان کے مرکز ان ہوں کے گے، ہاں halls ہوں گے، وہاں بالکل اسی طرح ہی ہے۔ ابھی ہم کہاں پہ جا رہے ہیں جی؟ اب ہم میلن کی طرف؟ سینٹ میلن ہب کی طرف سینٹ جا رہے میلن کی ہیں، طرف۔ وہاں پہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں۔ جی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ اب جواز صاحب ہم کارڈف کے اس علاقے میں جس کا نام سینٹ میلن ہے، جی اور یہ وہ تیسرا مقام ہے جہاں پہ یہ سینٹ میلنز کمیونٹی ہب کی بلڈنگ موجود ہے۔ گبالفا کے بعد جو ہے وہ ہم اس عمارت میں بھی پروگرام کرتے رہے ہیں، ٹھیک، اور اس میں جماعت کے ریجن کے بھی پروگرام ہوئے ہیں اور مقامی طور پہ بھی پروگرام ہوتے رہے ہیں۔ اسی طرح یہاں پہ نمازیں بھی ادا کی جاتی رہی ہیں، اچھا، اور جمعہ بھی یہ جو ہے وہ یہاں پہ پڑھا گیا ہے۔ 2023 میں ہم نے یہ ہال یوز کرنا شروع کیا ہے ایز اے جمعہ کے لیے اپنا، اور سیٹرڈے اور سنڈیز کو ہمارے جو ریگولر کلاسز اطفالوں کی، خدام کی، انصار کی، لجنہ کا جو بھی پروگرام ریجنل لیول پہ بھی اور لوکل لیول پہ بھی ہم لوگ کرتے رہے ہیں۔ اس میں رفلی ہمارے پاس 150 سے 200 پیپل جو ہیں ہم اکاموڈیٹ کر سکتے ہیں۔ 2 ہال ہیں یہاں پہ، انصار اللہ کے لیے یوز کرتے تھے یا جینٹس کے لیے، اور دوسرا جو لیڈیز کے لیے یوز کرتے ہیں کا ہی تھا۔ کس عرصے تک آپ استعمال کرتے رہے، کب تک استعمال کرتے رہے؟
یہ موسٹ ریسنٹلی ابھی تک ہم لوگ اسے یوز کر رہے ہیں انشاءاللہ. ابھی موجودہ صورتحال میں بھی آپ ابھی تک اس کو یوز کر رہے ہیں, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ جیسے ہی افتتاح ہوگا مسجد کا تو یہ یہاں سے پھر ظاہر ہے کہ یہ ختم کر دیا جائے گا سلسلہ. بڑے تاریخی لمحات جو ہے وہ چند دنوں میں آنے والے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی خدا تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہے, بہت بڑا کرم ہے, اور یہ ایک نعمت ہے کہ جو ویلز میں پہلی مرتبہ جو ہے وہ ہمیں سعادت مل رہی ہے کہ خلیفہ وقت کے بھی قدم جو ہے یہاں اس سرزمین کو چھونے والے ہیں, تو یہ بہت بڑی نعمت ہے. پھر اس کے مینار پر سے دنیا کو حق کی جانب بلائیں گے ہم, کلام رب رحیم و رحمان ببانگ بالا سنائیں گے